الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صلى الله على النبي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم گزشتہ جو آیت تھی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 10 اور ابھی آج میں نے جو تلاوت کی ہے وہ آیت نمبر 11 سورہ آل عمران کی آیت نمبر 11 10 کے تعلق سے تفسیر ہو چکی تھی اور 11 کی تفسیر باقی تھی آیت نمبر 10 سے 11 کا تعلق ہے آیت نمبر 10 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ کافروں کو نہ ان کے مال کام آئیں گے نہ ان کی اولادیں کام آئے گی اس پر بالکل پوری تفسیر ہماری گزشتہ ہو چکی ہے تو کافروں کو نہ ان کے مال کام آئیں گے نہ ان کی اولادیں کام آئے گی اللہ سے بچانے والا نہ مال نہ اولاد کچھ بھی نہیں کافروں کو کوئی بھی نہیں بچائے گا نہ مال بچائے گا نہ اولاد بچائے گا اور یہ کفار یہ جہنم کا ایندھن ہے نا جہنم کا ایندھن اور ایندھن جو ہوتا ہے وہ آگ روشن کرنے کے لیے آگ جلانے کے لیے ہوتا ہے تو جو ایندھن ہوتا ہے اس کے اندر آگ سرایت کر جاتی ہے اوپر اوپر نہیں رہتی ہے بلکہ اندر سرایت کر جاتی ہے تو کفار بھی جہنم کے ایندھن ہیں مطلب ان کے اندر آگ رگ و ریشے میں نس نس میں ہم جسے کہتے ہیں رگ رگ میں آگ سرایت کر جائے گی یہ کفار جو ہیں وہ جہنم کا ایندھن ہے تو انہیں اللہ کے عذاب سے بچانے والے کوئی بھی نہیں نہ ان کے مال نہ ان کی اولادیں آگے رب ارشاد فرماتا ہے کذب آل فرعون والذین من قبلہم کہتے جیسا کہ آل فرعون اور ان سے بھی پہلے جو لوگ تھے ان کے طریقے پر جیسے کہ آل فرعون اور ان سے پہلے بھی جتنے لوگ تھے ان کے طریقے پر کذبوا بآیاتنا انہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا ہماری نشانیوں کو جھٹلایا فأخذهم الله بذنوبهم تو اللہ نے ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کی گرفت فرمائی ان کی پکڑ فرمائی واللہ شدید العقاب اور اللہ بڑا سخت عذاب دینے والا اب یہ کہ جیسے کہ آل فرعون کا طریقہ اور ان سے پہلوں کا طریقہ مطلب یہ ہے کہ کفار مشرکین اہل عرب جو کفار مشرکین ہیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ایمان لے آؤ ورنہ اگر ایمان نہیں لائے تو اللہ کی پکڑ سے اللہ کی گرفت سے اللہ کے عذاب سے نہ تمہارے مال بچائیں گے نہ تمہاری اولادیں بچائیں گی مصیبت کے وقت اور عذاب کے وقت یہ لوگ بھی تمہیں کام نہیں آئیں گے تو اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جیسے آل موسیٰ کو دیکھ لیں یعنی آل فرعون کو دیکھ لیں فرعون اور اس کے لشکری اس کی فوج اس کے ماننے والے اس کے متبعین اس کے پیروکار آل ویسے آل اولاد پر یعنی اطلاق ہوتا ہے آل کہتے ہیں اولاد کو لیکن یہاں فرعون کی اولاد مراد نہیں ہے بلکہ فرعون کے ماننے والے فرعون کا ساتھ دینے والے فرعون کے لشکری یہ سب آل فرعون میں شمار کیے جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جیسے آل فرعون کا طریقہ انہی کی طرح آل فرعون اب فرعون کو دیکھ لیں فرعون ایک ایسا شخص کہ جس نے خدائی کا دعویٰ کیا خدا ہونے کا دعویٰ کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام تو تسلیم اور آپ کے ماننے والوں کو اذیتیں دی تکلیفیں دی سخت اور سخت سزائیں دی ہے نا اور لوگوں کو ایمان لانے سے روکتا رہا اللہ کی نشانیوں کا انکار کیا حضرت موسیٰ کا انکار کیا معجزات کا انکار کیا ہر چیز ہر طریقے سے حضرت موسیٰ کا مقابلہ کیا تو فرعون کے پاس بہت مال دولت تھی اور فرعونی جتنے تھے ان کے پاس بھی بہت مال و دولت تھی ان کی اولادیں بھی تھیں اور مال و دولت بھی تھی لیکن فرعون کو اور فرعونیوں کو نہ ان کی اولادیں کام آئی اور نہ ہی ان کے مال انہیں بچا سکے وہ تو بہت بڑے بڑے مالدار تھے اتنا مال تھا کہ یعنی فرعون کے پاس تو محلات تھے ہے نا خزانے تھے سونے چاندی کے انبار لگے ہوئے تھے پھر بھی اچھا جب تک فرعون کی بڑی لمبی عمر ہوئی بہت طویل عمر ہوئی ہے نا کافی لمبی زندگی ہوئی اس کی تو 500 یا 600 سال کی زندگی ہوئی اس میں 300 سال ایسے گزرے کہ بڑے آرام سے
صحت و سلامتی تندرستی کے ساتھ بڑے آرام سے, اور یہ اتنی لمبی عمر صحت و سلامتی تندرستی کے ساتھ گزار رہا تھا تو خدائی کا دعویٰ کر بیٹھا, انا ربکم الاعلی, میں ہی تمہارا سب سے بڑا خدا ہوں, میری عبادت کرو, میرے سامنے جھکو, میرا سجدہ کرو. جب اس نے خدائی کا دعویٰ کیا تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی گرفت نہیں فرمائی, اس پر عذاب نہیں آیا, اللہ نے اسے ڈھیل دی, ہو سکتا ہے سدھر جائے. پھر اللہ نے اس کے سدھارنے کے لیے, اس کی اصلاح کے لیے اللہ نے حضرت موسیٰ کو بھیجا. رب فرماتا ہے نا کہ اے موسیٰ اذهب الى فرعون فانه طغى, اے موسیٰ جاؤ فرعون کے پاس جاؤ, اس لیے کہ وہ سرکش ہو گیا ہے, سرکش ہو گیا ہے, ہر دھرم ہو گیا ہے, وہ جو ہے اپنی یعنی کہ ایم سم تھنگ سمجھ رہا ہے, میں کچھ ہوں, ہاں میں کچھ ہوں. یہ سر فإنه طغى, وہ سرکش ہو گیا ہے, شریر ہو گیا ہے, اس کے دماغ میں بھوسا بھر گیا ہے. تو اے موسیٰ اذهب الى فرعون, آپ جائیے فرعون کے پاس, اسے جا کر کہیے فقل هل لك ان تزكى, آپ اس سے جا کر پوچھیے تو پاک صاف ہونا چاہتا ہے, سیدھی راہ پر آنا چاہتا ہے نا, ہاں تو میں تجھے ہدایت دیتا ہوں, میں تجھے ہدایت کا راستہ بتاتا ہوں نا, تو سیدھی راہ پر آ جا, اپنے رب کے راستے پر آ جا. تو حضرت موسیٰ کو اللہ نے بھیجا فرعون کے مقابلے کے لیے. اب جب اس نے فرعون نے اب تک خدائی کا دعویٰ کیا تھا, کوئی مسئلہ نہیں ہوا نا, اور 300 سال تک جو ہے حکومت کرتا رہا, بادشاہی کرتا رہا بڑے عیش و آرام کے ساتھ. لیکن جب حضرت موسیٰ کا اس نے انکار کیا, حضرت موسیٰ اور آپ کے ماننے والوں کو اس نے تکلیفیں پہنچائی, اذیتیں دی, ان کا پیچھا کیا مارنے کے لیے, قتل کرنے کے لیے, تو اللہ نے فرعون کو غرق فرما دیا, اللہ نے فرعون کو غرق فرما دیا دریا کے اندر. جو ہے حضرت موسیٰ اور بنو اسرائیل کا سارا لشکر پار ہو گیا, اور جب فرعون نے دیکھا 12 راستے بنے ہوئے ہیں, اور کیوں نہ جب یہ پار ہو گئے تو ہم بھی ہو جائیں گے, تو چلا پیچھے. اب ابھی بھی پانی کھڑا ہے, ایسے 12 راستے بنے ہوئے, پانی ایسے دیوار بن کر کھڑا ہوا ہے, ایک راستہ پھر دوسرا راستہ اور پانی کی دیواریں کھڑی ہے, آر پار نظر بھی آ رہا ہے, سارے لوگ جو گزر رہے ہیں ایک دوسرے کو دیکھ بھی سکتے ہیں, پانی کی دیواریں کھڑی ہوئی ہیں, اے اونچی اونچی دیواریں ہیں, اور یہ سب گزر رہے ہیں. اور جب گزرتے گزرتے پورا لشکر دریا میں آ گیا, ابھی یہ کہ اگر اندر ہی گئے ہوتے اور ڈوب جاتے تو باقی آدھے تو بچ جاتے, یہ تو پورا لشکر اندر آ گیا فرعون کے ساتھ. اور جب بیچ دریا میں پہنچے, نہ ادھر ہیں نہ ادھر ہے, بیچ میں پہنچے ہیں, تب جا کر اللہ نے پانی کو حکم دیا, اے سمندر جیسا تھا ویسا ہو جا, اے پانی مل جا, تو سمندر مل گیا, اور جیسے ملا سب کے سب ڈوب گئے. اور جب یہ فرعون ڈوب رہا تھا تب جا کر کہتا ہے آمنت برب موسیٰ و ہارون, آمنت برب موسیٰ و ہارون, میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لایا. تو تب مانا, لیکن تب ماننے کا کوئی فائدہ, موت دیکھ لینے کے بعد ایمان کا کوئی فائدہ نہیں. بہرحال یہاں جو ہے اللہ فرماتا ہے کہ فرعون اور اس کے ماننے والے, وہ بڑے مالدار تھے, ان کے پاس بہت مال تھا, ان کی اولادیں بھی تھیں, لیکن وہ بھی عذاب الہی سے انہیں بچا نہ سکے. ان سے پہلے بھی بہت سے ایسے گزرے ہیں بڑے بڑے مالدار, قارون کو دیکھ لیں, اس نے قارون نے بہت بڑا خزانہ تیار کیا تھا ہے نا, اور پہلے تو غریب بندہ تھا, غریب آدمی تھا, لیکن بہت زیادہ مال اس نے جمع کیا, یعنی کہ اتنا بڑا خزانہ کہ اس کے لیے باقاعدہ محلات تعمیر کیے, خزانہ رکھنے کے لیے, تجوری وجوری کا کام نہیں ہے, بڑے بڑے محل تعمیر کیے جس میں خزانہ جمع کیا گیا. ایسے کہا جاتا ہے کہ 40 محلات تھے, 40 محل تھے جس میں اس نے خزانہ جمع کیا تھا ہے نا, اس کے پاس بھی بڑا مال تھا. اچھا پہلے تو غریب تھا, پھر اللہ نے مال دیا تو مالدار ہوا. اب جب لوگ اسے کہتے اے قارون اپنا پہلے کا حال یاد کر ہے نا, تو کتنا غریب تھا, اللہ نے تجھے مال دیا اور تو اتنا مالدار ہو گیا, تو اللہ کی راہ میں بھی خرچ کر, تھوڑا زکوٰۃ نکال اللہ کی راہ میں خرچ کر. کہتا ہے اے میں پہلے سے باپ دادا کے زمانے سے مالدار ہوں, پہلے سے مالدار ہوں, میں پہلے سے مالدار, اور پھر جتنا یہ مال کمایا ہے کہتے میں نے اپنی محنت سے کمایا ہے, مجھے کسی نے دیا نہیں, میں نے اپنی محنت سے کمایا ہے. اب یہ اس کے اندر تکبر آیا کہ جو کچھ کیا وہ میں نے کیا ہے, یہ جہاں میں آ جاتا ہے وہیں پر سب ڈوب جاتا ہے, میں نے کیا. کہتے تو نے کچھ نہیں کیا, اللہ نے دیا تو تیرے پاس ہے, اگر اللہ نہ دیتا تو پھوٹی کوڑی بھی نہ ہوتی. اللہ جسے چاہے عطا فرمائے, جسے چاہے روک دے, جس سے چاہے نہ عطا فرمائے. تو اللہ نے عطا فرمایا, لیکن کہا کہ نہیں میں نے اپنی محنت خون پسینے کی کمائی سے جمع کیا. اللہ نے کہا پھر دیکھ
ہاں تو پھر دیکھ اللہ نے اسے اس کے محلات اور خزانوں سمیت زمین میں دھنسا دیا, اس کے سارے محل بھی زمین میں دھنس گئے. یعنی یہ اتنے اونچے اونچے محل تھے, یہ چھت اب یہاں آ گئی, یہ جو حصہ تھا یہ پورشن وہ زمین کے نیچے چلا گیا اور چھت جو ہے وہ زمین پر آ گئی. آج بھی اگر آپ جائیں تو اس کے یعنی کہ چھت جو ہے وہ زمین پر ملتی ہے, آپ اندر داخل ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ ہاں باقاعدہ پورا محل اندر زمین کے اندر چلا گیا ہے, پورا دھنس گیا ہے. آج بھی مصر میں یہ اس طرح کا محل موجود ہے. بہرحال تو قارون کے پاس بڑا خزانہ تھا, بڑا مال تھا, اسے عذاب الہی سے وہ مال بچا نہ سکا, قارون کو نہیں بچا سکا, ہے نا. نمرود گزرا, بڑا بادشاہ تھا, پوری دنیا کی سلطنت اور حکومت اللہ نے اسے عطا فرمائی, اسے یعنی عذاب الہی سے اسے اس کا مال, اس کی حکومت اور اس کے لوگ ماننے والے, اس کی اولاد بچا نہ سکے. تو تم کس کھیت کی مولی ہو, اہل عرب سے کہا جا رہا ہے کہ تم کس کھیت کی مولی ہو, تم تو بادشاہ بھی نہیں ہو, تمہارے پاس تو اتنا مال بھی نہیں ہے, ہے نا, تو تمہیں عذاب الہی سے کون بچائے گا. تو اب بھی موقع ہے, وقت ہے, تم ایمان لے آؤ. تو رب فرماتا ہے کہ جیسے کہ آل فرعون اور ان سے پہلے جتنے تھے انہیں بھی ان کے مال نے اور ان کے اولاد نے نہیں بچایا, تمہیں بھی کوئی بچانے والا نہیں ہے. یہ سرکار کے زمانے میں جو عرب والے تھے ان سے یہ خطاب ہے, ان سے کہا جا رہا ہے. کہتے رب فرماتا ہے کذبوا بآیاتنا, فرعونیوں نے, فرعون نے اور اس کی آل نے, اس کے ماننے والوں نے اور ان سے پہلے جتنے بھی ایسے کفار گزرے سب نے ہماری نشانیوں کا انکار کیا. اور یہ نشانیوں کا انکار کیا ہے؟ نبی کا انکار. ابے اللہ کی نشانی اس دنیا میں کیا ہے؟ اللہ کی اس دنیا, ابے آپ کی کوئی نہ کوئی نشانی ہوتی ہے, آپ کی کوئی نہ کوئی نشانی کہ بھائی مثال کے طور پر ایک گاڑی کھڑی ہوئی دیکھی, میں میری بات کر لیں, میری گاڑی باہر کھڑی ہے, اب آپ آئے مسجد میں دیکھا کہ امام صاحب تو نماز میں نہیں آئے لیکن گاڑی کھڑی ہے تو ہے تو گھر ہی پر, یہ کیا پتا کہ بھائی گاڑی چھوڑ کر کسی اور گاڑی سے گئے ہوں, اب فور ویلر سے گئے ہوں, ہو سکتا ہے تو گاڑی تو کھڑی, لیکن آپ نے سمجھ لیا کہ بھائی گاڑی تو کھڑی ہے تو مولانا ہوں گے, ہے نا. کچھ تو ہے, ایک بھائی کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں آیا تو دیکھا کہ بھائی گاڑی تو یعنی گاڑی موجود نہیں ہے اور چپل بھی موجود نہیں ہے, تو میں سمجھ گیا کہ نہیں ہوں گے, ہے نا. تو پتہ چلا کسی کی چپل دیکھ کر ہم پہچان جاتے ہیں, ہاں یہ چپل پڑی ہوئی ہے, جوتے چپل ہے, یہ ہوگا گھر میں, یہ گھر میں ہوگا, اس کی گاڑی ہے تو ہوگا, یہ ہوگا, یہ فلاں چیز موجود ہے تو پھر یہ یہاں ہوگا, یا اس طرح یعنی کچھ نہ کچھ علامت و نشانی ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے تو ہم نے دیکھا ہی نہیں, اور وہ تو ایسے جسم و جسمانیت سے پاک, ایسی چیزوں سے پاک ہے, تو اس کی نشانیاں کیا؟ کہتے ہیں اس کی نشانیاں دنیا میں زمین میں اللہ کے محبوب بندے ہیں, انبیاء و مرسلین ہیں, اولیاء کرام ہیں, اور اللہ جسے اپنی نشانی بنا لے وہ ہیں. اب اللہ نشانی بناتا کس چیز کو ہے؟ آپ نے قرآن میں پہلے تفسیر میں آپ نے سنا ہوگا اللہ ان چیزوں کو اپنی نشانی بناتا ہے جنہیں اللہ کے محبوب بندوں سے کوئی نہ کوئی نسبت حاصل ہو جاتی ہے. رب نے فرمایا ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, یہ صفا پہاڑی, یہ مروہ پہاڑی, یہ دونوں اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں. تو بھائی ہمالیہ پہاڑ ہے اللہ, یہ تو بہت بڑا پہاڑ ہے, ماؤنٹ ایوریسٹ ہے, یہ سب تو بڑے بڑے پہاڑ ہیں, اللہ تو ان کو بناتا. صفا مروہ چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں, بہت بڑی نہیں ہیں, بہت بڑی نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ دنیا کے سب سے بڑے پہاڑ تھے اس لیے انہیں نشانی بنایا گیا, نہیں, چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں, اللہ تو نے انہیں کیوں نشانی بنایا؟ ہاں ہندوستان میں ہمالیہ موجود تھا, اسے بنا لیتا اور یہ کہتا کہ یہ میری نشانی ہے, دیکھو میری قدرت کی نشانی, اس سے تو قدرت بھی ظاہر ہوتی کہ میں نے اتنا بڑا پہاڑ بنایا, تو اسے نشانی بناتا. رب نے صفا مروہ کو نشانی بنائی کیوں؟ کہتے اس لیے کہ وہاں حضرت ہاجرہ کے قدم ملے تھے, حضرت ہاجرہ کے قدموں نے ان دو پہاڑیوں کو وہ شرف اور وہ بزرگی بخشی کہ پھر وہ اللہ کی نشانی ہو گئے. اب یہ قرآن ہے, یہ قرآن ہم اسے بڑے ادب سے رکھتے ہیں, اسے چومتے ہیں, بوسہ دیتے ہیں, آنکھوں سے لگاتے, سر پر رکھتے ہیں, اسے کبھی نیچے نہیں رکھتے, اسے نیچے نہیں رکھتے. لیکن آپ نے دیکھا آپ راستے پر چلتے ہوں گے, اخبار پیپر, نیوز پیپر, ہے نا, وہ پوڑی کا یعنی پہلے تو پڑھنے کے کام آتا ہے, اور پڑھ لیا اس کے بعد بندے پستی میں دے دیتے ہیں, تو یا پستی میں دیتے ہیں جس کی دکان ہوتی ہے, وہ پھاڑ پھاڑ کر پوڑی کے بنانے کے کام میں لے آتا ہے. اب اس نے پوڑی کا بنا کر کوئی چیز آپ کو دے دیا, آپ گھر لائے کھایا اور وہ پوڑی کا کاغذ پھینک دیا, اب جب کاغذ پھینکا تو وہ گندگی میں جا رہا ہے, وہ ہے نا لوگوں کے پیروں میں آ رہا ہے, تو لوگ اس کا خیال کرتے ہیں پیر میں آ رہا ہے پیپر, یہ تو پیپر ہے پیر میں آ رہا ہے, اس کو اٹھاؤ,
کوئی خیال کرتا ہے نہیں کرتا کیوں ارے عام پیپر ہے یہ بھی کاغذ ہے وہ بھی کاغذ ہے اس پر بھی لکھائی ہے اس پر بھی لکھائی ہے وہ بھی چھپا ہوا یہ بھی چھپا ہوا لیکن دونوں میں فرق ہے یہ اللہ کے کلام اس میں چھاپا گیا تو اس کی عزت بڑھ گئی یہ نسبت ہے کلام الہی سے اس کاغذ کو نسبت ہوئی تو پھر یہ یعنی مقدس ہو گیا معظم ہو گیا بابرکت ہو گیا ہے نا اور وہ کاغذ اس میں دنیا کی خبریں ہیں تو اس کی کوئی وقعت اور کوئی حیثیت نہیں رہی تو ایسے ہی صفحہ مروہ کو یہ اللہ کی نشانی ایسے ہی انبیاء کرام انبیاء مرسلین اللہ کے محبوب بندے یہ اللہ کی نشانیاں ہیں اولیاء کرام یہ اللہ کی نشانیاں اب اونٹنی حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی یہ اللہ کی نشانی ہے لیکن اونٹ تو دنیا میں بہت ہوتے ہیں اونٹنیاں بھی بہت ہوتی ہے وہ سب اللہ کی نشانی کہتے وہ اللہ کی نشانی نہیں لیکن صالح کی اونٹنی اللہ کی نشانی کیوں اس لیے کہ صالح کی ہے اس لیے کہ صالح علیہ السلام کی ہے صالح علیہ السلام کے معجزے سے پہاڑ سے یعنی کہ پتھر سے چٹان کے دو ٹکڑے ہوئے اندر سے اونٹنی کا بچہ نکل کر آیا تو یہ معجزہ صالح کی اونٹنی ہے تو پھر اللہ کی نشانی ہے آب زمزم یہ اللہ کی نشانی ہے اور دیگر بہت سی چیزیں اللہ کی نشانیاں تو جو اللہ کی نشانی وہ ہوتی ہے جس سے کوئی نہ کوئی نسبت حاصل ہو جائے تو انبیاء کرام انہوں نے ہماری نشانیوں کو جھٹلایا کذبوا بآیاتنا مطلب یہ کہ ہمارے انبیاء و مرسلین کو جھٹلایا حضرت موسیٰ کو جھٹلایا حضرت ابراہیم کو حضرت اسماعیل کو یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت نوح کو جسے بھی جھٹلایا ہم نے ان کا انجام خطرناک کر دیا برا انجام کر دیا اور وہ عذاب میں مبتلا کر دیے گئے تو اہل عرب ان سے عبرت حاصل کرو عبرت حاصل کرو اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اگلوں کے واقعات اور اگلوں کی باتیں ہمیں بتا کر عبرت دلاتا ہے اور یہ ذہن دیتا ہے کہ اگلوں کے واقعات اگلوں کی باتیں تمہیں پڑھنی چاہیے تمہیں جاننی چاہیے اس سے فائدہ حاصل ہوگا کیا عبرت حاصل ہوگی نصیحت حاصل ہوگی ہے نا ذالکہ یہ یعنی عبرت کے لیے ہیں اب یہ عبرت دو طرح کی حاصل ہو سکتی ہے ایک تو بروں کا برا انجام دیکھیں تو ہم برائیوں سے رک جائیں ان کاموں سے رک جائیں جس کی وجہ سے ان پر عذاب آیا اور صالحین کے واقعات دیکھیں اور اس پر انہیں جو انعام ملا تو ہم بھی ان کی طرح عمل کریں تاکہ ہمیں بھی وہ انعام مل جائیں ہمیں بھی وہ مقام و مرتبہ اور وہ انعام ملے تو اس وجہ سے اگلوں کے واقعات قرآن نے کثرت کے ساتھ بہت زیادہ بیان کیے اور ہمیں بھی یہ حکم ہے کہ ہم بھی اگلوں کے واقعات پڑھیں سنیں اور اس سے عبرت حاصل صرف یہ کہ سن کر خوش ہو گیا ہم بہت اچھا واقعہ تھا اور پھر چلے کام تمام ہوا نہیں آپ واقعات سنیں اس سے عبرت حاصل کرنے کے لیے ہمیں عبرت ہونی چاہیے تو یہ کفار سے کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے بھی ہمارے نشانیوں کو جھٹلایا انبیاء و مرسلین کو تکلیف دی اذیتیں دی تو ہم نے انہیں عذاب میں مبتلا کیا فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ ان کے ان گناہوں کی وجہ سے انبیاء و مرسلین کو جھٹلانے کی وجہ سے ان کو یعنی اذیت دینے کی وجہ سے تکلیفیں دینے کی وجہ سے اللہ نے ان کے ان گناہوں کی وجہ سے انہیں پکڑ لیا ان کی گرفت فرمائی انہیں پکڑ لیا یعنی کہ انہیں عذاب میں مبتلا کیا واللہ شدید العقاب اور بے شک اللہ تبارک و تعالی بہت سخت عذاب والا ہے اللہ کا عذاب بہت سخت ہے اور وہ جب پکڑے تو پھر کوئی چھڑانے والا نہیں ہے اس کا سخت عذاب بڑا سخت عذاب ہے آگے آیت نمبر 12 میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الی جہنم وبئس المہاد اے محبوب آپ فرما دیں آیت نمبر 12 سورہ آل عمران کی رب فرماتا ہے محبوب آپ فرما دیں ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا کہنے کا مطلب آپ کافروں سے فرما دیں کیا ستغلبون ان قریب یعنی ابھی اگلوں کا ذکر کیا کہ اگلوں کا حال ہوا اب بھی تمہارے پاس وقت ہے اہل عرب تمہارے پاس وقت ہے سدھر جاؤ ایمان لے آؤ اب آگے اللہ اور ایک نصیحت اور عبرت کے لیے ایک اور بات ارشاد فرماتا ہے اے محبوب آپ فرما دیں اب یہ حضور سے کہلوایا جا رہا ہے سرکار سے کہلو اے محبوب آپ کہیں کہتے ہیں اس میں دو حکمتیں دو حکمت ایک تو یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے والی جو بات ہے وہ بات ہے مستقبل کی فیوچر کی بات ہے فیوچر کے بھی ہوا نہیں ہے ہوگا اے محبوب آپ ان سے کہہ دیں ایسا ہوگا تو اے محبوب آپ کہیں گے تو پتہ یہ چلے گا کہ نبی یعنی جب وہ ہوگا تو پتہ چل جائے گا کہ سرکار صرف لوہے کی ہتھیار ہی سے نہیں زبان کے ہتھیار سے بھی قتل فرماتے ہیں آپ جو کہہ دیں وہ ہو کر رہتا ہے
آپ کی زبان سے جو بات نکل جائے وہ ہو کر رہتی ہے. آپ نے کہہ دیا تھا, یہ کہا تھا, اور یہ کہہ رہے ہیں, جب کہہ رہے ہیں یہ بات, اس وقت مسلمان بے سر و سامان ہیں, ان کے پاس کوئی مضبوط ہتھیار نہیں, ان کے پاس مال و دولت کے انبار نہیں, ان کے حالات بہت زیادہ مضبوط نہیں, ان کے پاس بہت زیادہ لوگوں کی تعداد نہیں, لوگ بھی تھوڑے, ہتھیار بھی کم, ہے نا, مضبوط بھی نہیں ہے زیادہ, یہ حالات اور مال و دولت بھی نہیں ہے, اس میں بھی بالکل پچھڑے ہوئے کمزور ہیں. کہتے ہیں حالات مت دیکھ, حالات مت دیکھو, اللہ تبارک و تعالی جس کی چاہے مدد فرما دے, حالات مت دیکھو کہ حالات کیا ہے. تو اب ان حالات میں اپنے محبوب سے کہلوایا جا رہا ہے, محبوب کہہ دو, یہ بات کہہ دو کہ عنقریب ایسا ہوگا, ایسا ہوگا. اے محبوب, اس آپ کہیں گے تو فائدہ یہ ہوگا, ایک بات یہ کہ لوگ سمجھ جائیں گے یہ اپنی زبان سے, یہ اگرچہ ان کے پاس کچھ نہ ہو, یہ بے سر و سامان ہو, ان کے پاس ہتھیار نہ ہو, قوت و طاقت نہ ہو, آدمی اور لوگوں کی تعداد نہ ہو, لیکن ان کی زبان سے جو بات نکل جاتی ہے وہ ہو کر رہتی ہے. اور دوسری بات, دوسری حکمت یہ کہ لوگ جان جائیں گے کہ ان کو اللہ نے علوم کا خزانہ عطا فرمایا, اللہ نے بہت سے علوم عطا فرمائے, غیب کی باتیں بتاتے ہیں, ان کے پاس بہت سے علوم ہیں, یہ سب نہیں بتاتے, اللہ کی اجازت سے جو اللہ چاہتا ہے وہی بتاتے ہیں, اللہ کی اجازت سے اللہ جتنا چاہتا ہے, اللہ نے انہیں سب دیا, لیکن یہ بتاتے اتنا ہے جتنا رب چاہتا ہے. تو رب فرماتا ہے, محبوب آپ فرما دیں کافروں سے, ستغلبون, عنقریب تم مغلوب ہو جاؤ گے, بہت قریب ہے وہ وقت کہ جب تم مغلوب ہو جاؤ گے, یعنی ہم غالب آئیں گے اور تم مغلوب ہو جاؤ گے, ہم اوپر ہوں گے تم نیچے ہو جاؤ گے, ہم جیت جائیں گے تم ہار جاؤ گے, ہم فتح پائیں گے تم شکست کھا جاؤ گے. ستغلبون, ان قریب تم مغلوب ہو جاؤ گے, دب جاؤ گے, دبا دیے جاؤ گے, وتحشرون الی جہنم, اور تمہیں جہنم کی طرف ہانک دیا جائے گا, جیسے جانوروں کو ہانکا جاتا ہے, ہاٹ ہوٹ کر کے جانوروں کو ہانکا جاتا ہے, کہتے ہیں ایسے ہی کفار کو فرشتے جہنم کی طرف ہانک کر لے جائیں گے, ہاٹ بھاگو جہنم کی طرف, کوڑے مار مار کر, جیسے یہاں جانوروں کو مار کر بھگایا جاتا ہے, کہتے ویسے کوڑے مار کر انہیں جہنم کی طرف ہانکا جائے گا. وبئس المہاد, اور جہنم جو ہے نا بہت ہی برا بچھونا ہے, بہت برا بچھونا ہے, یعنی بہت برا ٹھکانا ہے, بہت بری رہنے کی جگہ ہے, وہاں آرام نہیں ملنا. ویسے مہاد کہتے ہیں گہوارے کو, جھولا, بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہم جھولے میں ڈال کر اسے جھولا کر سلاتے ہیں, تو جیسے گہوارا بچے کو ایسے یوں گھیر لیتا ہے, کہتے ہیں جہنم بھی کافروں کو ایسے ہی گھیر لے گی, نیچے سے, دائیں بائیں, اوپر, ہر طرف سے آگ ہی آگ ہوگی, ہر طرف سے آگ ہی آگ ہوگی. کہتے ہیں یہاں بچے کے لیے تو گہوارا جھولا جو ہے نا وہ آرام کے لیے ہوتا ہے, اس کے سکون کے لیے, تاکہ بچہ سو جائے آرام سے, ان کے لیے بہت برا بچھونا ہے کہ یہاں انہیں آگ میں آرام بالکل نہیں ملنے والا, یہ وہاں عذاب میں مبتلا رہیں گے, جلتے رہیں گے. تو ان قریب یہ مغلوب ہوں گے اور جہنم کی طرف ہانک دیے جائیں گے. محبوب انہیں خبر دے دیجئے, یہ خبر دی گئی. اب یہ آگے جو ہے قل للذین کفروا سے آیت نمبر 13 میں رب ارشاد فرماتا ہے, قد کان لکم آیت فی فئتین التقطا, یہ آیت نمبر آل عمران کی آیت نمبر 13, قد کان لکم آیت فی فئتین التقطا, اب یعنی کہ وہ واقعہ ہو گیا جو آیت فرمائی گئی تھی, ان قریب یہ مغلوب ہوں گے اور انہیں جہنم کی طرف ہانک دیا جائے گا. اس میں دو چیزوں کا بیان تھا, ایک دنیا کا ذکر اور دوسرا آخرت کا ذکر. دنیا میں حال یہ ہوگا کہ یہ ہار جائیں گے, مغلوب ہوں گے, مسلمان غالب آ جائیں گے, اور دوسرا آخرت کا بیان تھا, آخرت میں ان کا حال یہ ہوگا, ان دنیا میں تو ذلیل و رسوا ہوں گے, آخرت میں بھی روح سیاہ ہوں گے, ان کے منہ کالے ہوں گے, ہے نا, یہ ذلیل و رسوا ہوں گے اور انہیں جہنم میں ہانک کر ڈال دیا جائے گا. دو باتیں یہاں بتائی گئی تھی. رب آیت نمبر 13 میں فرماتا ہے, قد کان لکم آیتن, تمہارے لیے تو نشانی تھی. قد, یہ قد وہاں لایا جاتا ہے جہاں انکار کرنے والے موجود ہوں, جہاں انکار کرنے والے موجود ہوں. انکار کرنے والے مطلب اگر کوئی بات کہوں, یعنی اگر کوئی بات کوئی بندہ آ کر کہے کہ بھائی ایسا ہوا, تو کچھ لوگ ایسے بھی ہو, نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, ایسا کہنے والے ہوں, انکار کا اہتمام. ایک بات تو یہ مثال کرو, اگر کوئی آ کر کہے کہ اے لوگو آسمان ہمارے اوپر ہے, تو کیا لگتا ہے کوئی انکار کرے گا؟
کوئی کہے کہ زمین ہمارے نیچے ہیں، ایک آدھ ایسا نکلے گا جو کہے نہیں نہیں ایسا نہیں ہے، ایسا ہے نہیں، تو یہاں قد لگانے کی ضرورت نہیں، ڈائریکٹ کہا جائے گا السماء فوقنا، آسمان ہمارے اوپر ہے، الارض تحتنا، ہے نا، زمین ہمارے نیچے ہے، السماء فوقنا والارض تحتنا، آسمان ہمارے اوپر زمین ہمارے نیچے، بات آسان سی ہے، لیکن اگر کوئی ایسی بات ہو کہ جس کے انکار کا بھی پہلو ہو کہ کوئی کچھ تو ہوں گے جو کہیں گے کہ نہیں نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا نہیں، تو وہاں قد لایا جاتا ہے تحقیق بیان کرنے کے لیے کہ یقیناً ایسا ہے، تو قد ہوتا ہے یا کبھی انا ہوتا ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان اللہ سمیع علیم وغیرہ، بے شک اللہ ہر چیز پر ہر چاہے پر قادر ہے، تو یعنی کچھ تو ہیں جو انکار کرنے والے ہیں کہ نہیں نہیں اللہ تو قادر نہیں ہے، اللہ ایسا نہیں کر سکتا ویسا نہیں، تو کچھ انکار کرنے والے تھے تو انہیں لایا گیا۔ بہرحال رب فرماتا ہے قد کان لکم آیتن فی فیتین، دو جماعتوں میں، فیتین فیتن ایک جماعت، فیتین دو جماعت، دو جماعتوں میں تمہارے لیے نشانی ہے، تمہارے لیے نشانی ہے، التقطا، وہ دو جماعتیں جو آپس میں ملی، یعنی کہ آپس میں مقابلہ کیا، وہ دو جماعتیں، وہ دو لشکر کہ جنہوں نے آپس میں مقابلہ کیا، جنگ کی، لڑائی کی، ہے نا، اس میں تمہارے لیے نشانی اور آیت ہے، فیتن تقاتل فی سبیل اللہ، فیتن، اس میں سے ایک جماعت ایسی ہے کہ جو تقاتل فی سبیل اللہ، جو اللہ کی راہ میں لڑتی ہے، اللہ کے لیے لڑتی ہے، یعنی مومنین، مسلمانوں کی جماعت، ایک جماعت وہ جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتی ہے، لڑتی ہے، وہ اخرا کافرتن، اور دوسری جماعت وہ ہے جو کافر ہے، وہ اللہ کی راہ میں کیا لڑے گی، وہ تو اللہ ہی کا انکار کرتے ہیں، ہے نا، تو دوسری جماعت وہ جو کافر، تو ایک مومنین کی جماعت، ایک کفار کی جماعت، ان دونوں میں آپس میں جنگ ہوئی، اس ان دو جماعتوں کی جنگ میں تمہارے لیے بہت بڑی نشانی ہے، اللہ کی جانب سے تمہارے لیے بہت بڑی نشانی ہے۔ رب فرماتا یرونہم مثلیہم، وہ لوگ انہیں دو گنا دیکھ رہے تھے، ڈبل دیکھ رہے تھے، اب یہاں کون، رأی العین، اپنی آنکھوں سے دو گنا دیکھ رہے تھے، وہ لوگ انہیں اپنی آنکھوں سے، رأی العین، اپنی آنکھوں سے ڈبل دیکھ رہے تھے، اب یہ کون کسے دیکھ رہا تھا، یہ دو تفسیریں ہیں، تفسیر نمبر ایک، یا تو یہ بات مومنین کے لیے ہیں کہ مومنین 313 جنگ بدر میں، 313 سامنے کفار 950 اور بعد میں اور تھوڑے بڑھ گئے، مل گئے تو 1000 تو سامنے 1000 کفار اور ادھر مومنین کتنے، 313، تو آپ گن لیں 313 کا ڈبل 626، اور ٹریبل اگر کر لیں تو پھر 939، ٹریبل ہو گیا تب بھی 939 ہی ہوا، ابھی بھی 1000 تک تو گویا تین گنا سے بھی زیادہ، لیکن رب نے کیا فرمایا، یہ مومنین جب انہیں دیکھ رہے تو لگ رہا تھا یہ تو یار دو گنا ہے، یعنی دو گنا سے گنا تین گنا ہے، تو یہ دو گنا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے کہ کفار دو گنا ہیں، کیا ہوگا، لیکن اللہ پر بھروسہ کیا تو اللہ ان کے لیے کافی ہوا، اللہ ان کے لیے کافی ہوا، ایک تو یہ تفسیر، دوسری تفسیر یہ کہ کفار نے جب انہیں دیکھا، ویسے پہلے تو یہ تھا کہ کفار نے دیکھا 300 ہیں، اندازہ 313 کی گنتی ان کو نہیں پتا تھی، صحابہ کو پتا ہے کہ ہم 313 بھی نہیں 305، آٹھ لوگوں کو تو ادھر ادھر کہیں نہ کہیں بھیجا یا کہیں نہ کہیں چھوڑا، تو آٹھ تو چھوٹ گئے، بدر میں صرف 305 ہے، 305 میدان میں موجود ہے، یہ صحابہ کو پتا ہے کہ ہم 305 ہیں، انہوں نے کہا 300 ہے اندازہ، اور سرکار نے اندازہ لگا، سرکار بھی گننے نہیں گئے کہ کتنے، لیکن اندازہ لگایا کہ 1000، کیسے، کہتے ہیں کہ سرکار نے پوچھا، دیکھیں یہ حدیث ہے، سرکار نے پوچھا کہ وہ لوگ کتنی تعداد میں ہیں، کہا بہت زیادہ، کہا کتنے اونٹ روزانہ کٹتے ہیں، تو بتایا گیا کہ یا رسول اللہ 9 سے 10 اونٹ روزانہ کٹتے ہیں، 9 سے 10 اونٹ روزانہ کٹتے ہیں، کس لیے، کھانے کے لیے، سرکار نے اندازہ لگایا کیا، ایک اونٹ میں 100 آدمی، تو 9 سے 10 مانے 900 سے 1000 آدمی ہیں، تو پہلے 950 تھے، بعد میں 50 ملے تو 1000 ہو گئے، یہ تعداد بعد میں بہرحال پتہ چلی کہ بھائی 1000 تھے، لیکن اس وقت سرکار نے اندازہ لگا کہ یہ اونٹوں سے، انہوں نے اندازہ لگایا، پوچھا بھائی کتنے ہیں، کہا تھوڑے سے ہیں، کہا کتنے اونٹ کرتے ہوں گے، تو انہوں نے کہا بھائی زیادہ نہیں بس ہے نا 2-3، تو انہوں نے اندازہ لگا بھائی 300 ہے، 3 اونٹ کرتے ہیں روزانہ، یعنی کہ اونٹ میں 100 آدمی، حالانکہ یہاں مسلمانوں کے پاس تو اتنے جانور تھے ہی نہیں،
उन्होंने एक अंदाज़ा लगा कि थोड़े से हैं, 200-300 हैं, 200-300 हैं बस, इससे ज़्यादा नहीं। तो अब ये मुकाबला, अब कुफार जब जंग के लिए, यानी अभी तक तो मुतमईन थे 300 हैं ऐसे ही सुला देंगे, हम 1000 हैं ऐसे ही सुला देंगे, एक ही हमले में इनका तो काम तमाम हो जाएगा। लेकिन जब जंग शुरू हुई तो अब वो अपनी आंखों से देख रहे थे, ये तो हमसे भी डबल ट्रिपल चौबल पता नहीं कितने ज़्यादा हैं, ये 313 बढ़ गए। कैसे बढ़े? अल्लाह ने फरिश्तों की मदद नाजिल फरमा दी है, अल्लाह ने फरिश्तों की मदद नाजिल फरमाई, पहले 1000 फिर 3000 और फिर 5000 फरिश्ते हो गए। फरिश्ते कितने हो गए? 5000। तो जाहिर सी बात है कुफार को तो ये बड़ा अजीम लश्कर नज़र आ रहा था। तो दोनों तफसीर हो सकती है, या तो ये कि मुसलमानों ने कुफार को अपने से डबल देखा, या ये कि काफिरों ने जंग के मौके पर मुसलमानों को अपनी आँखों से कई गुना ज़्यादा देखा, डबल देखा। कहते हैं कि यरौनहुम मिस्लैहिम रायल ऐन, वो लोग उन्हें अपने से दो गुना देख रहे थे आँखों की आँखों के, यानी आँखों से दो गुना देख रहे थे। वल्लाहु युअय्यिदु बिनसरिही मन यशा, और अल्लाह अपनी मदद के ज़रिए जिसकी चाहे मदद फरमा दे, अल्लाह अपनी मदद के ज़रिए जिसकी चाहे तायीद फरमा दे, जिसकी चाहे मदद फरमा दे। इन्ना फी ज़ालिका लइबरतल लिउलिल अबसार, बेशक इसमें, इस जंग में, जंग बद्र में जो 313 और 1000 का मुकाबला हुआ, इस जंग में बेशक अक्ल वालों के लिए, आँख वालों के लिए इबरत है, इबरत है, निशानी है कि हम उससे नसीहत हासिल कर सकते हैं, इबरत हासिल कर सकते हैं। आज मुसलमान मिसाल के तौर पर अगर कम हैं, कमज़ोर हैं, बेसर व सामान हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है। तुम ये क्यों अपने आप को क्यों देखते हो कि हम कम हैं, हमारे पास कुछ नहीं, हम कमज़ोर, ये क्यों देख रहे हो? तुम ये क्यों नहीं देखते तुम्हारा रब बहुत मजबूत है, हाँ अल्लाह की मदद बहुत बड़ी है, ये देखो, दिलों को इत्मीनान हासिल हो जाएगा, कभी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला, अब ये जो जंग बद्र के हालात है और जो कुछ वाकयात और इस ताल्लुक़ से जो भी तफसील है वो इंशाल्लाह आइंदा इतवार में बयान की जाएगी। अस्सलाम।